محکمہ جنگلات کی 2000 ایکڑ زمین قبضہ مافیا سے واگزار کرا لی۔ واگزار کرائی گئی زمین کلین اینڈ گرین مہم میں شامل کرنے کا تجویز۔ وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت کلین اینڈ گرین پنجاب سے متعلق اجلاس۔ 20 لاکھ سے زائد پودے پرائیویٹ سیکٹر کو فروخت کیے۔ صوبائی وزراء کی بریفنگ۔ کرپشن کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ نواز شریف کو علاج کے لیے ہر سہولت دینے کو تیار ہیں۔ نواز شریف کی صحت کے معاملے میں سیاست زیادہ ہے، مشیر وزیراعظم نے ملک کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا وزراء کو تبدیل کرنے کے لیے کوئی فیصلہ نہیں کیا، تمام شہریوں کو صحت کارڈ جاری کریں گے۔ اور سمگلنگ کی روک تھام، کسٹم حکام کی شاہدرہ کے قریب بڑی کارروائی۔ ایرانی ٹائلز، کراکری اور سپاریوں کے پیکٹ سے بھرے 2 ٹرک پکڑ لیے۔ سامان ایران سے لاہور آ رہا تھا۔ کسٹم حکام